السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आपके सामने अल मुज्तमा मजल्ला खुला है अल इस्लामोफोबिया तुहद्दिदु नताइज इंतिखाबाती औरब्बा ये खबर 9 जनवरी 2022 इतवार यानी परसों की है. अहमद कुदैदी ने इसको एडिट किया है. इस्लामोफोबिया यूरोप के इंतखाबात के नताइज की तहदीद करता है. इस्लामोफोबिया मतलब इस्लाम से दहशत, इस्लाम से डर जो यूरोप कंट्रीज में फैला हुआ है उसको इस्लामोफोबिया कहते हैं. इस्लाम के खिलाफ तासुब. ऐनमा इत्तजहता हाज़िह अय्याम फी अवासिम इत्तिहाद अवरुबी واستمعت للشعارات السياسية المرفوعة من قبل الأحزاب المرشحة قابلك الكم الهائل من استعمالات شعارات الإسلام يغزو قارتنا ويهدد هويتنا أينما اتجهت هذه الأيام जहाँ कहीं भी आप इन दिनों जाएंगे और रुख करेंगे फी अवासिम इत्तिहादिल औरब्बी यूरोपियन कंट्रीज के बड़े शहरों में अवासिम यानी बड़े शहर अवासिम कहते हैं बड़े शहरों को मराकिज को. यूरोपी दारुल हुकूमतों में और अल इत्तिहादुल यूरोपी यूरोप मुत्तहिदा यूरोप मतलब यूरोपियन ममालिक. यूरोपियन ममालिक के मराकिज में जहां कहीं भी आप कस्द करेंगे जाएंगे वस्तमाता और आप सुनेंगे सियासी नारों को शियारात नारे लिशियारात सियासिया सियासी नारे सुनेंगे अलमरफुआ जो नारे लगाए जाते हैं मिन क़िबलिल अहज़ाबिल मुरश्शहा उम्मीदवार पार्टियों की जानिब से जो इंतखाब में मैदान में आती हैं उनकी जानिब से अल मुरश्शहा उम्मीदवार उम्मीदवारों को कहते अल मुरश्शहा तरशीह की तरशीह कहते हैं उम्मीदवार बनाना तरशीह उम्मीदवार बनाना. तरशी उम्मीदवार बना नामजद करना. तो जो नारे उम्मीदवार पार्टियों की तरफ से जो इंतखाबात में पार्टियां आती हैं उनकी जानिब से जो नारे लगाए जाते हैं उनको अगर आप सुनेंगे गौर से क़ाबल अकल हम्मुल हाइल तो आपके सामने एक बड़ी जबरदस्त तादाद आएगी मिन इस्तेमालात शियारात ऐसे नारों के इस्तेमालात की के जिनमें कहा जाता है कि अल इस्लामु यग़ज़ु क़ारतना इस्लाम हमारे बर्र आज़म पर हमला आवर हो रहा है वो युहद्दिदु हुवियतना
और हमारे तशख्खुस को चैलेंज कर रहा है। ऐसे नारे लगाए जाने कि आप बड़ी जबरदस्त तादाद आप देखेंगे और आपके सामने इन नारों की जबरदस्त तादाद आएगी, जिसमें मफहूम ये होगा कि इस्लाम से डर वो दिखा रहे हैं। वततकद्दमुल अहज़ाब, और पार्टियां अपने वोटरों, ले नाखिबीहा, नाखिब वोटर कहते हैं वोटर को, अपने वोटरों के सामने आती हैं बिमशारीआ और पेश करती हैं ऐसे मंसूबे और ऐसी तजावीज वो पेश करती हैं पार्टियां के आइंदा होगा तो हम ये करेंगे वो करेंगे। तो अगलबुहा, जिनमें से अक्सर मंसूबे और तजवीजें अंसुरीयुन, वो नस्ल परस्ती पर मबनी होती हैं। यातमिदु तमयीज अल इरकिया व दीनी अलिल हुक्म, जिनका डिपेंड होता है कि हुकूमत में दीनी और नस्ली इम्तियाज को बाकी रखा जाए, बस हमारी हुकूमत रहे, हमारे मजहब की और हमारी नस्ल हुकूमत में रहे, इसको वो उभारते हैं, ऐसे ही मंसूबे वो देते हैं। ولم يقتصر هذا الانحراف على احزاب اليمين المتطرف المعروفه، اور یہ انحراف اور یہ کج روی، یہ کج فکری محدود نہیں ہے دائیں جانب کی متشدد معروف پارٹیوں تک، بل امتد الى احزاب اليمين الجمهوري المعتدل، بلکہ جو ریپبلکن دایاں بازو ہے معتدل، اس کی پارٹیوں تک بھی یہ کج فکری پائی جاتی ہے، مطلب یہ نظریہ، نسلی نظریہ اور اسلام سے دہشت، یہ صرف متشدد پارٹیوں میں نہیں بلکہ جو وہاں معتدل پارٹیاں سمجھ جاتی ہیں اس میں بھی یہ چیز پائی جاتی ہے۔ فتسابقت جميعا الى كسب الناخل ناخب الاوروبي محدود الثقافه السياسيه، یہ سب مقابلہ کر رہی ہیں پارٹیاں کہ یورپین ووٹرز کو اپنی طرف مائل کر لیں اور ان کو حاصل کر لیں، یورپ کے ووٹروں کو، محدود الثقافه السياسيه، جن کی سیاسی ثقافت بہت محدود ہوتی ہے، بھولے بھالے ووٹر ہوتے ہیں، ان کو دھوکہ دیتی ہیں پارٹیاں جیسا کہ ہر ملک میں ہوتا ہے۔ الذي يشكل الضحيه الاولى، اور یہ ووٹر یہ سب سے پہلے بھینٹ چڑھتے ہیں، للتوجهات العنصريه، نسلی نظریات کی، انہی کو اس کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور یہی اس کے خطرے میں آتے ہیں۔ وبالطبع فإن الناخب الأوروبي تأثر بعمليات إرهابية منعزلة ارتكبها هنا وهناك شباب من أصول مسلمة، ظاہر ہے کہ یورپین ووٹرز متاثر ہوئے ہیں دہشت گردی کے کچھ جرائم سے، اور جو الگ تھلگ متفرق طور پر سامنے آتے ہیں اور یہاں وہاں کچھ نوجوان وہ دہشت گردی کے کام انجام دیتے ہیں، اور وہ نوجوان مسلم خاندانوں سے تعلق رکھتے ہیں، من اصول مسلمہ، تو اس سے یہ تاثر ضرور جاتا ہے کہ ہاں کچھ اسلام کے خلاف تاثر جاتا ہے کہ اسلام کے ماننے والے دہشت گرد ہوتے ہیں، کیونکہ کچھ نوجوان ہوتے ہیں جو دہشت گردی کا کام کرتے ہیں اور وہ نوجوان ہیں، وہ اسلام کے بارے میں جانتے نہیں لیکن اسلامی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، وہ تو یورپین ووٹر ایسے اعمال سے اور ایسے جرائم سے متاثر ہوتا ہے۔ وَأَغْلَبُهُمْ يَحْمِلُونَ، اور یہ جو نوجوان ہیں جو دہشت گردی کے کام انجام دیتے ہیں، اکثر يَحْمِلُونَ جِنْسِيَّاتٍ أَوْرُوبِيَّة، یہ یورپین نیشنلٹی رکھتے ہیں۔
وَتَعَلَّمُوا فِي مَدَارِسْ أَوْرُبِّيَةٍ اور یہ یورپین کالج میں اور یونیورسٹیوں میں تعلیم یا تعلیم پاتے ہیں وَنَشَأُوا فِي مُجْتَمَعَاتٍ أَوْرُبِّيَةٍ اور انہوں نے یورپین معاشروں میں ہی نشو نما پائی ہے لیکن بعضهم مصاب بلوثات عقلیہ لیکن ان میں سے اکثر لوگ ذہنی برائیاں اور ذہنی کجرویاں ذہنی انحرافات میں مبتلا ہیں او حشاشت فکریہ یا فکری کمزوری میں مبتلا ہیں تو اثر فیہ دعایات متطرفہ اور ان کے اندر تشدد آمیز پروپیگنڈے مؤثر ہو جاتے ہیں وَتُزْكِي فِيهِ غَرِيزَةَ الْعُنْفِ اور یہ نعرے اور یہ پروپیگنڈے ان کے اندر تشدد کا جذبہ پیدا کر دیتے ہیں بھڑکا دیتے ہیں كَمَا كَانَ الْحَالُ بِالنِّسْبَتِ اور یہ صرف مسلمان نوجوانوں میں نہیں ہے بلکہ اسی طریقے سے لِمُتَطَرِّفِينَ مَسِيحِيِّينَ جو دہشت گرد ہیں وہ مسیحیت سے بھی تعلق رکھتے ہیں یا یہود سے بھی تعلق رکھتے ہیں ارتکبوا افظع الجرائم انہوں نے بھی گھناؤنے اور بہت گندے جرائم کا ارتکاب کیا ہے مسلمانوں کے خلاف جو پرامن مسلمان ہیں بل المصلین فی المساجد بلکہ نماز پڑھنے والے مسلمانوں پر بھی انہوں نے حملے کیے ہیں اور گھناؤنے جرائم کیے ہیں وآخر دعوانا الحمد لله رب